أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على جميع الأنبياء والمرسلين، سيما من سمي في الآفاق بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم محمد. والصلاة والسلام على أولاده الطيبين الطاهرين المعصومين الميامين، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: حب علي عبادة لا تضر معها سيئة، وبغض علي سيئة لا تنفع معها حسنة. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. صلوات بن محمد وعلى محمد. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی اس عزاداری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. ہم سب کو جب تک ہم زندہ ہیں حسین ابن علی علیہ السلام کے خاک پا کے طور پر ان کے غلاموں میں ہم سب کا شمار فرمائے. عزاداری سید الشہداء کی اس عظیم نعمت کو ہمیشہ زندہ رکھنے کی اور حسین ابن علی علیہ السلام سے قربت کا ذریعہ بنانے کی توفیق اور سعادت ہم سب کو نصیب فرمائے. مولا حسین کو ہم سب سے اللہ تبارک و تعالی راضی فرمائے، اور ہمیں مولا کی راہ میں زندگی کے تمام ایام گزارنے کی اور انہی کے قدموں پر جان دینے کی توفیق عطا فرمائے. سلوات بھیجیے سب مل کر بلند آواز سے. اللہ کا جتنا شکر ادا کیا جائے اس نعمت پر کہ اس نے ہمیں علی کے عشق رکھنے والے خاندان میں پیدا کیا، علی کی مودت کو اس خاندان میں زندہ رکھا اور ہمیں ایسے خاندان کا حصہ بنایا، اور ہماری رگو میں جو خون بہتا ہے اس کے ہر ہر قطرے سے علی علی کی آواز آتی ہے، اور یہ اللہ کا سب سے بڑا کرم ہے ہم سب پر، آپ پر بھی اور ہم پر بھی. دنیا کی کوئی نعمت ایسی نہیں ہے جس کو آپ محبت علی، مودت علی اور ولایت علی کے ساتھ تول سکیں اور کہہ سکیں کہ وہ نعمت بڑی نعمت ہے. دنیا میں جتنی نعمتیں آپ گن سکتے ہیں، جتنی نعمتوں کا آپ تصور کر سکتے ہیں، ان تمام نعمتوں کو آپ جمع کریں،
ترازو کے ایک پلڑے پر رکھیں اور حب علی اور عشق علی کو دوسرے پلڑے پر رکھیں, تو یہ جو حب علی والا پلڑا ہے یہ تمام کائنات پر بھاری ہے. اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم کی 23 سال کی محنت کو, 23 سال کی تبلیغ کو, 23 سال کے جہاد کو, 23 سال کی مشقتوں کو, 23 سال کی شہادتوں کو, 23 سال کے زخموں کو ایک طرف رکھا اور اعلان ولایت علی کو دوسری طرف رکھا. اور کیا فرمایا؟ فرمایا کہ اگر علی کی ولایت کا اعلان نہ ہو تو باقی 23 سال کی محنت ضائع ہے, اس کی کوئی قیمت نہیں ہے. ولایت علی, ولایت علی اللہ کی طرف سے وہ انعام ہے جو دین کی روح ہے, دین کی جان ہے. اگر دین کو ایک بدن سمجھیں تو اس بدن کو زندہ رکھنے کے لیے جس روح کی ضرورت ہے اس روح کو ولایت علی کہتے ہیں. اگر جس طرح سے کسی بدن سے اگر روح نکل جائے تو وہ بدن ایک دن بھی آپ گھر میں نہیں رکھ سکتے, لے جا کر دفن کر دیتے ہیں. جس بدن سے روح نکل جائے تو اس بدن کو آپ ایک دن بھی گھر میں نہیں رکھتے, لے جا کر دفن کر دیتے ہیں. اس لیے جس دین میں علی کی ولایت نہ ہو وہ دین کسی کام کا نہیں ہے, دفن کرنے کے کام آ سکتا ہے, انسانوں کے کام نہیں آ سکتا. علی کی ولایت, علی کی ولایت نبی کی تمام تعلیمات کی جان ہے. اس لیے علی کی ولایت نبی کے 86 جنگوں کی اصل جان اور روح ہے. اس دن سے جس دن دعوت ذوالعشیرہ میں نبی پاک نے تمام مشرکین قریش کے سرداروں کو دعوت دی, اس دن سے لے کر اس رات تک جب تمام صحابہ جمع تھے اور نبی کریم نے کاغذ اور قلم مانگا, تو اس دوران میں جو کچھ بھی ہوا اس کا ہدف علی کی ولایت کو لوگوں کے ذہنوں میں بٹھانا اور لوگوں کو علی پر ایمان لانے کے لیے تیار کرنا تھا. یہی وجہ ہے, یہی وجہ ہے کہ جب نبی کریم نے کاغذ اور کرتاس مانگا, کاغذ اور قلم مانگا, اور کچھ لوگوں نے کہا حسبنا کتاب اللہ, ہمارے لیے کتاب ہی کافی ہے, اور اس کے بعد آواز اونچی ہوئی, تو نبی کریم نے کیا کیا؟ کہا میرے پاس سے اٹھ جاؤ اور دفع ہو جاؤ. ہدف کیا تھا؟ علی کی ولایت کا اعلان, علی کی ولایت کو دلوں میں
بسانا۔ علی کی ولایت نورانیت ہے، علی کی ولایت نور سے عبارت ہے، علی کی ولایت پاکیزگی سے عبارت ہے، علی کی ولایت طہارت سے عبارت ہے۔ اس لیے جو دل پاکیزہ ہوگا، جو دل صاف ستھرا ہوگا، وہیں پر علی کی ولایت آ سکتی ہے۔ جہاں نجاست ہو وہاں پر علی کی ولایت نہیں آ سکتی۔ آپ جانتے ہیں کہ اگر آپ کے سامنے ایک برتن آئے اور برتن نجس ہو، تو اس نجس برتن میں آپ اگر آب زمزم بھی ڈالیں تو آب زمزم پینے کے قابل نہیں رہتا، جبکہ آب زمزم بہت قیمتی پانی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ظرف اور وہ برتن نجس ہے۔ علی کی محبت، علی کی ولایت، علی کی مودت کو جگہ دینے کے لیے جس برتن کی ضرورت ہے، اس برتن کو پاک ہونا چاہیے، اس برتن کو طاہر ہونا چاہیے۔ اس لیے جنگوں میں آپ تاریخ پڑھیے، مختلف جنگوں میں علی جب تلوار چلاتے تھے تو کیسے چلاتے تھے؟ غالباً احد کی بات ہے، یا خندق کی، یا کسی اور جنگ کی، مجھے یاد نہیں۔ ابن عباس آئے علی کی بارگاہ میں، مسکرا کے عرض کیا، یا علی، آج آپ نے جتنے مشرک مارے اتنے ہی میں نے بھی مارے۔ یا علی، آپ تو ہمیشہ ہم سے آگے رہتے تھے، لیکن آج میں آپ کے برابر آ گیا، آپ نے جتنے مشرک مارے، جتنے اللہ کے دشمن مارے، اتنے ہی میں نے بھی مارے۔ امیر المومنین مسکرائے، مسکرا کر فرمایا کہ تم نے ہر اس شخص کو مارا جو تمہارے سامنے آیا، لیکن میں نے ایسا نہیں کیا۔ کہا پھر آپ نے کیا کیا؟ کہا میں دیکھتا تھا کہ جس کافر کے نسل کے اندر کوئی ایک میرا مولائی پیدا ہونے والا ہو، اس کو میں چھوڑ دیتا تھا، صرف اسی کو مارتا تھا جس کی نسل کافر ہو۔ امیر المومنین کی ولایت کی قدر و قیمت سمجھیے۔ اب دوسری بات آپ کی توجہ چاہیے، امیر المومنین کیا ہے؟ امیر ہے، مالک ہے، سردار ہے، سرپرست ہے، اور سب کچھ ہے، رہنما ہے، ہادی ہے۔ کس کے ہیں؟ ہر کافر، ہر زندیق، ہر گمراہ کے نہیں، اس کے جو علی کے پیچھے پیچھے چلے۔ علی امام ہے ان کے جو علی کے پیچھے چلے۔ علی خود طاہر و مطہر، علی گناہوں سے پاک، علی شجاع، علی جرأت مند، علی بہادر، علی صاحب استقامت، علی میدان جنگ میں پامردی دکھانے والی ہستی، علی سچائیوں کا امام، علی شجاعتوں کا امام، علی نیکیوں کا امام، علی دنیا میں موجود تمام اچھائیوں کا یکجا مجموعہ، دنیا میں موجود تمام نیکیوں کا، تمام اچھائیوں کا، تمام فضیلتوں کا یکجا مجموعہ علی کہلاتا ہے۔ جو علی اتنا پاکیزہ ہے، اس علی کے پیروکاروں کو بھی اتنا ہی پاکیزہ ہونا چاہیے، اس علی کے پیروکاروں کو بھی اتنا ہی شجاع ہونا چاہیے، اس علی کے پیچھے چلنے والوں کو بھی اتنا ہی تر و تازہ، اتنا ہی با استقامت، اتنا ہی پامردی کا مظاہرہ کرنے والا، اتنا ہی سچا، اتنا ہی بہادر، اتنا ہی نیک اور پرہیزگار ہونا چاہیے۔ صلوات بھیجیے بر محمد و آل محمد۔ اتنے بڑے مجمع کی اتنی چھوٹی سی آواز درست نہیں ہے، جب آپ نبی کریم اور ان کی آل پر درود بھیجے۔ ایک روایت سنا دوں آپ کو، روایت سنا دوں درود کے حوالے سے، سننے کو تیار ہے تو ذرا آواز دیں، میں پھر آپ کو سنا سکوں۔
نبی کریم جب معراج پر تشریف لے گئے, میں لمبی روایت ہے, میں صرف اس کا ایک حصہ بیان کرتا ہوں. فرشتے سے ملاقات ہوئی, ایسا فرشتہ جو عجیب و غریب خلقت کا حامل تھا. کہا تمہاری کیا ذمہ داری ہے؟ کہا دو ذمہ داریاں. کہا وہ کیا؟ کہا ایک یہ کہ آسمان سے زمین پر گرنے والے بارش کے قطروں کا میں حساب رکھتا ہوں. پہلے دن سے, یعنی زمین کی خلقت سے لے کر آج تک, جس سرزمین پر, جس دریا پر, جس سمندر پر, جس پہاڑ پر, جس شہر پر, جس ریگستان پر, جس جنگل پر, جتنے بارش کے قطرے گرے ہیں سب کا حساب میرے پاس موجود ہے. پوچھا تمہاری دوسری ذمہ داری کیا ہے؟ کہا مجھے اللہ نے مامور کیا ہے, ذمہ داری دی ہے کہ میں آپ پر اور آپ کی آل پر جو اجتماع درود بھیجے اس درود کا ثواب جمع کروں اور لکھوں. پھر اس کے بعد فرشتے نے کہا یا رسول اللہ, میں وہ فرشتہ ہوں جس کے پاس روز اول سے لے کر اب تک تمام بارش کے قطروں کا حساب ہے, لیکن کسی ایک مجلس اور محفل میں آپ اور آپ کی آل پر اگر کچھ لوگ مل کر درود بھیجتے ہیں تو اس کا ثواب, صرف ایک محفل کا ثواب آج تک میں گن نہیں سکا. اس لیے جب آپ درود بھیجیں تو پھر پوری ایمانداری کے ساتھ, جذبے کے ساتھ, اخلاص کے ساتھ اور نیت کر کے کہ نبی اور آل نبی پر درود بیچ کر آپ اپنی ذمہ داری اور عبودیت انجام دے رہے ہیں. اونچی آواز سے سلوات بھیجیے پر محمد و آل محمد. یہ جو ولایت علی ہے, ولایت علی کتنی بڑی دولت ہے, اتنی بڑی دولت ہے کہ جس نے علی کا دامن تھام لیا وہ جہنم نہیں جاتا. جس نے علی کا دامن تھام لیا وہ جہنم نہیں جاتا. ایک روایت سنا دوں, صادق آل محمد کی حدیث ہے اور نبی کریم سے منقول ہے اور بڑی عجیب و غریب حدیث ہے. مجھے اس بات سے ڈر لگتا ہے کہ کہیں ایسی احادیث سن کر لوگ پھر گناہ کی طرف نہ چلے جائیں, چونکہ گناہ نجاست ہے. سمجھ رہے ہیں نا آپ؟ گناہ نجاست ہے, عبودیت پاکیت ہے, عبادت پاکیت اور طہارت ہے, اور گناہ نجاست اور گندگی ہے. اہل البیت گندگی اور نجاست سے پاک ہے, تو اہل البیت کے ماننے والوں کو کیسا ہونا چاہیے؟ پاک اور پاکیزہ. اس لیے یہ روایت سنا رہا ہوں. فرمایا حب علی, علی کی محبت, حسنتن, ایسا حسنا اور ایسی نیکی ہے, لا تزر معها سیئتن, کوئی گناہ اس حب علی رکھنے والے مؤمن کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. اور اس کے مقابلے میں دوسرا جملہ فرمایا بغض علیین, علی کا بغض, علی کا بغض, سیئتن, ایسی لعنت ہے. بغض علیین, علی کا بغض, سیئتن, ایسی لعنت ہے, ایسا گناہ ہے کہ لا تنفع معها حسنتن, اگر ایک شخص بالغ ہونے سے لے کر مرتے دم تک ہر روز روزہ رکھے, ہر شب کھڑے ہو کر نمازیں پڑھے, ہر شب قرآن ختم کرے, ہر سال کعبے کا طواف کرے, ہر سال سارا سال عبادتوں میں بسر کرے, لیکن اگر اس کے دل میں علی کے بغض کا ذرہ بھی ہے تو یہ ساری عبادتیں اس کو کوئی فائدہ نہیں دے سکتی. سلوات بھیجیے بر محمد و آل محمد. سلوات بھیجیں بر محمد و آل محمد. اس لیے پوری تاریخ میں جو بھی علی کا تھا وہ نمونہ تھا, جو علی کے پیچھے چلا وہ اسوہ تھا, وہ نمونہ تھا, اور اس نے اپنے کردار سے پوری دنیا کو بتا دیا کہ میں علی والا ہوں اور دوسروں سے مختلف ہوں. اس لیے کہ وہ علی والا ہے,
علی والا روایات کہتی ہیں کہ ان کی پیشانیاں چمکتی ہیں، روایات کہتی ہیں کہ ان کے سجدے طولانی ہوتے ہیں، روایات اور احادیث کہتی ہیں کہ ان کی عبادتیں لذت بخش ہوتی ہیں، لذیذ ہوتی ہیں، جب وہ عبادت کے لیے جائے نماز پر بیٹھتے ہیں، سجدے کرتے ہیں، رکوع کرتے ہیں تو وہ خدا کو دیکھتے ہیں، چونکہ ان کے دل پاکیزہ ہیں، چونکہ ان کے اندر کی دنیا نورانی ہے، اس لیے علی کا ذکر انسان کو اندر سے نورانی کرتا ہے، چونکہ علی خود نور ہے اس لیے علی کا ذکر بھی نورانی کر دیتا ہے۔ اب اگر کوئی مجلس ہو جہاں پر علی کا ذکر ہو تو مجلس نورانی ہو جائے گی، اگر کوئی شخص علی کا ذکر زبان سے ادا کرے تو اس کی زبان نورانی ہو جائے گی، اگر کوئی شخص علی کے ذکر کو سنتا ہے تو اس کی سماعت نورانی ہو جائے گی، اگر کوئی شخص علی کے ذکر کو اپنے دل میں جگہ دیتا ہے تو اس کا دل نورانی ہو جائے گا۔ صلوات بھیجے مر محمد و آل محمد۔ یہ یاد رکھیے گا، علی کی محبت کوئی معمولی چیز نہیں ہے، معمولی چیز نہیں ہے، اس لیے علی کو اپنے محب سے محبت ہے، علی کو اپنے محب سے عشق ہے، علی کو اپنے ماننے والے اور اپنے پیروکار سے عشق کی حد تک محبت ہے۔ اس لیے روایات ہیں رمیلہ یا رمیلہ اصحاب علی میں سے ایک صحابی ہیں، مسجد کوفہ میں آپ نماز کے لیے کھڑے تھے، نماز کے لیے کھڑے تھے، خطبہ دے رہے تھے نماز جمعہ میں، سامنے دیکھا رمیلہ صف میں بیٹھا ہوا ہے، اچانک اس کو چکر آ گیا، زمین پر گر گیا، باقی نمازیوں نے اس کو اٹھایا اور اس کو گھر پہنچا دیا، امام نے خطبوں سے فارغ ہوئے نماز پڑھی، دعائیں کی، اس کے بعد جب مسجد سے نکلے تو کہا کہ مجھے رمیلہ کے گھر لے جاؤ، رمیلہ کے گھر پہنچے، اس کے سر پہ ہاتھ رکھا، کہا کیا ہوا تھا تمہیں، کہا مولا میں کافی دنوں سے بیمار تھا، بیماری کی وجہ سے مسجد نہیں آ پا رہا تھا، علی کا دوست کبھی مسجد نہیں چھوڑتا یہ ذہن میں رکھیے گا، علی کا ماننے والا کبھی مسجد سے دور نہیں ہوتا یہ ذہن میں رکھیے گا، کہا کہ مولا بیماری کی وجہ سے مسجد آ نہیں پا رہا تھا، آج تھوڑی سی طبیعت بحال ہوئی تو میں بھاگا مسجد کی طرف، لیکن جب صف میں بیٹھا تو طبیعت خراب ہو گئی، چکر آ گئے، اس لیے میں مجھے اٹھا کے یہ لوگ گھر لے آئے۔ امیر المومنین نے ایک عجیب جملہ کہا، عجیب جملہ، فرمایا شیعتنا خلقوا من فاضل تینتنا، ہمارے شیعہ وہ ہوتے ہیں جن کو ہماری بچی ہوئی مٹی میں سے خلق کیا ہے اللہ نے، ہمارے شیعہ وہ ہیں جنہیں ہماری بچی ہوئی مٹی میں سے خلق کیا ہے۔ اگلا جملہ فرمایا وَأُجِنُوا بِمَا اِمْحَبَّتِنَا، جب وہ ہمارے شیعوں کی مٹی گوندی جا رہی تھی ان کی خلقت کے لیے، تو اس مٹی میں جب ہماری محبت کا پانی ملایا گیا، جب ہماری محبت کا پانی ملایا گیا تو خمیر تیار ہوا، اور اس خمیر سے ہمارے ماننے اور ہمارے پیروکاروں کو خلق کیا گیا ہے۔ اس لیے آگے فرمایا، اس لیے جب ہمارا کوئی چاہنے والا بیمار ہوتا ہے اور درد محسوس کرتا ہے تو صرف وہ نہیں کرتا، ہم اس درد کو محسوس کرتے ہیں اور بیمار ہوتے ہیں، اور جب ہمارا ماننے والا خوش ہوتا ہے تو اس کی اس خوشی کو ہم محسوس کرتے ہیں اور ہمیں سرور ملتا ہے۔ دیکھیے علی کس مقام پر اور علی کا ماننے والا کس مقام پر، یاد رکھیے گا، علی کا ماننے والا باقیوں کی طرح نہیں ہوتا، وہ اپنے دین کے لیے اسی طرح کھڑا ہوتا ہے جس طرح سے علی کھڑے تھے، جس طرح سے حسن مشتبہ کھڑے تھے، جس طرح سے حسین شہید کربلا کھڑے تھے۔ علی کا ماننے والا میدان سے بھاگتا نہیں ہے، علی کا ماننے والا دشمن علی سے دبتا نہیں ہے، علی کا ماننے والا
علی کا پرچم جب لے کر نکلتا ہے تو سینہ تان کر نکلتا ہے اور ہر دشمن کے سامنے سینہ سپر ہو کر کھڑا ہو جاتا ہے۔ آج پوری دنیا میں علی کے ماننے والوں کے خلاف ٹائم کم ہے، بہت بہت شکریہ آپ کا، اللہ آپ کے ان نیک جذبوں کو قبول فرمائے۔ اجازت دیں میں اپنی گفتگو مکمل کر سکوں۔ ایک دفعہ پھر ذرا اونچی آواز سے، جتنا مجمع ہے اتنی اونچی آواز ہونی چاہیے، اور فرشتوں کو پتا چلنا چاہیے کہ علی کے مولائی صلوات بھیج رہے ہیں۔ یہ یاد رکھیے گا، امیر المؤمنین پیدا کہاں پر ہوئے؟ آپ سے پوچھ رہا ہوں، پیدا کہاں پر ہوئے؟ خانہ کعبہ میں، یعنی اللہ کے گھر میں، اللہ کا گھر یعنی عبادت کی جگہ۔ شہید کہاں پر ہوئے؟ مسجد میں، وہ بھی اللہ کا گھر، یعنی آنا بھی اللہ کے گھر اور جانا بھی اللہ کے گھر سے۔ تو جس ہستی کا آنا بھی اللہ کے گھر میں ہو اور جانا بھی اللہ کے گھر سے ہو، اس ہستی کا ماننے والا کبھی بھی اللہ کے گھر سے دور نہیں ہوتا، وہ ہمیشہ اللہ کے گھر کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے، اللہ کے گھر میں کھڑا ہوتا ہے، اس کا مرکز اللہ کا گھر ہوتا ہے۔ اسی یاد رکھیے گا، مسجد ہمارا مرکز ہے، مسجد ہماری عبودیت کا مرکز ہے۔ دوسری بات، امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب نے جو 63 سال گزاری ہے، اس 63 سال میں آپ کی جد و جہد دیکھیں، آپ کا کلام دیکھیں، آپ کے فرامین دیکھیں، آپ کی جنگیں دیکھیں، آپ کے فیصلے دیکھیں، کوئی ایسا فرد بشر نبی کے بعد پیدا نہیں ہوا جو علی کے مقابلے میں کہہ سکے کہ میں کچھ جانتا ہوں، ایسا پیدا نہیں ہوا۔ اگرچہ بعض ملائیت زدہ لوگ علی کا مقابلہ دیگر صحابہ سے کرتے ہیں، ملائیت زدہ لوگ، سطحی فکر کے حامل لوگ، جن میں بصیرت نہیں ہے، جن میں علم نہیں ہے، جن میں دانش نہیں ہے، جن کی عقلیں بند ہیں، علی کا مقابلہ باقی لوگوں سے کرتے ہیں۔ علی کہاں اور باقی لوگ کہاں؟ علی وہ جس کی پیدائش ہی پاکیزہ تھی اور شہادت تک اس ہستی کی زندگی میں ایک نقطہ سیاہ کوئی دشمن بھی ڈھونڈ نہ سکا، اور باقی لوگ وہ جن کی زندگی کے 20 سال، 30 سال، 40 سال، بعض کے 50 سال بت پرستی میں گزرے، شراب خوری میں گزرے، اللہ کی دشمنی میں گزرے، ان کا کیا مقابلہ ہے علی ابن ابی طالب سے؟ امام احمد ابن حنبل اہل سنت کے بہت بڑے امام ہیں، ان سے پوچھا گیا کہ اے امام احمد ابن حنبل، آپ ذرا بتائیے کہ رسول کریم کے بعد افضل ترین صحابہ کون ہیں؟ انہوں نے گننے شروع کر دیے، کہا سب سے پہلے صحابی، یہ امام احمد ابن حنبل کی بات کروں جن کی بڑی کتابیں ہیں اور بہت معتبر نام ہے، سب سے پہلا نام انہوں نے کہا کہ حضرت ابوبکر صدیق، دوسرا نام کہا کہ حضرت عمر ابن خطاب، تیسرا کہا حضرت عثمان غنی، چوتھا طلحہ کا نام لیا، زبیر کا نام لیا، 16 شخصیات کا نام لیا ایک ایک کر کے، کہ اس کے بعد یہ، اس کے بعد یہ، اس کے بعد یہ، یہ سارے افضل ترین ہیں اس درجے کے ساتھ۔ پوچھنے والا حیران ہوا، کہا کہ آپ نے علی ابن ابی طالب کا نام نہیں لیا، آپ نے علی ابن ابی طالب کا نام نہیں لیا؟ جواب میں کیا کہا؟ کہا کہ تم نے صحابہ کا پوچھا تھا،
تم نے صحابہ کا پوچھا، میں نے صحابہ کا بتایا، اگر تم اہل البیت کا پوچھتے تو پھر میں اہل البیت کا بتاتا، علی کہاں اور صحابہ کہاں؟ علی وہ جس کی ابتدا سے لے کر انتہا تک سب کچھ نور ہی نور ہے اور پاکیزگی ہی پاکیزگی ہے، اور نبی کریم کی زندگی کی ابتدا اور انتہا تک، ابتدا سے انتہا تک جتنا عرصہ نبی کا گزرا، اس پورے عرصے میں نبی نے کوئی موقع ایسا ہاتھ سے جانے نہیں دیا جہاں علی کی فضیلت بیان ہو سکتی ہو اور نبی خاموش رہے ہو. کیوں؟ اس لیے کہ جانتے تھے کہ امت نے علی اور آل علی کے ساتھ کیا سلوک کرنا ہے، جانتے تھے، اسی لیے جہاں موقع ملا علی کی فضیلتوں کو بیان کیا. لہذا یاد رکھیے کہ علی خود بھی آفاقی ہستی ہے، ان کا مکتب، ان کا پیغام بھی آفاقی ہے. یہ جو آپ کی مجالس ہیں، یہ مجالس علی اور اولاد علی کے ذکر کو، ان کی فکر کو، ان کے پیغام کو، ان کے عمل کو، ان کے کردار کو، ان کی جد و جہد کو زندہ رکھنے کا ذریعہ ہے. یہ صرف ثواب کمانے کا ذریعہ نہیں ہے، توجہ ہے میں کیا کہہ رہا ہوں. یہ جو آزاداری ہے، یہ علی کے ذکر کو، علی کی فکر کو، علی کے عمل کو، علی کے کردار کو، علی کی جانفشانی کو، علی کی قربانیوں کو، علی کی شہادتوں کو، علی کے زخموں سے رشتے ہوئے خون کے پیغام کو زندہ رکھنے کا ایسا ذریعہ ہے کہ جہاں جہاں یہ پیغام پہنچے گا، جس جس نسل تک یہ پیغام پہنچے گا، جس جس قوم کے دل میں، دماغ میں یہ پیغام اپنی جگہ بنائے گا، اس معاشرے میں علی کے جانسار پیدا ہوتے چلے جائیں گے. اور جہاں علی کے جانسار پیدا ہوں گے وہاں ظلم نہیں ہوگا، جہاں علی کے جانسار پیدا ہوں گے وہاں پر کرپشن نہیں ہوگا، جہاں علی کے جانسار پیدا ہوں گے وہاں پر بے ایمانی نہیں ہوگی، جہاں علی کے جانسار پیدا ہوں گے وہاں پر حرام خوری نہیں ہوگی، جہاں علی کے جانسار پیدا ہوں گے وہاں دھوکہ دہی نہیں ہوگی. علی کے جانسار ایسے ہوں گے کہ جب کفر کے مقابلے میں آئیں گے سیسا پلائی ہوئی دیوار ہوں گے، اور جب آپس میں بیٹھیں گے تو موم کی طرح سے نرم ہوں گے. وہی صفات جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم کے صحابہ اور ان کے جانساروں کے حوالے سے بیان کیا ہے. محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار ورحماء بینہم. یہی شرط علی کے لیے بھی ہے. جو علی کے ساتھ ہوگا وہ کبھی بھی امت کو تقسیم نہیں کرے گا. اس سٹیج سے جب کسی علی ولی اللہ کہنے والے کے خلاف کوئی زبان کھلے تو سمجھو وہ علی کا نہیں، کہیں اور کا ہے. اس سٹیج سے جو سٹیج نہیں ہے، ممبر علی ہے، ممبر رسول ہے. اگر اس کی نسبت رسول اور علی سے نہ ہو تو لکڑی کا ایک ٹکڑا ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. حیثیت ہے تو تب ہے جب ممبر رسول کہلائے، ممبر علی کہلائے. اور ممبر علی اور ممبر رسول سے کبھی بھی کسی مسلمان مؤمن کے خلاف بات نہیں ہوتی، اختلاف پیدا نہیں کیا جاتا، نفرت نہیں بانٹی جاتی، لوگوں کو لڑانے کا بندوبست نہیں کیا جاتا، گالیاں نہیں دی جاتی، اس لیے کہ ممبر کا تقدس اس بات کی اجازت نہیں دیتا. ممبر مقدس جگہ ہے. جب آپ امام سجاد کے خطبے سنتے ہیں تو آپ خود پڑھتے ہیں کہ مسجد دمشق میں جب ممبر پر یزید بیٹھا ہوا تھا اور اس اثنا میں
اس نے بہت کچھ کہا لعنت اللہ علیہ وعلی آبائے، اس نے بہت کچھ کہا. اس اثنا میں امام سجاد نے اجازت مانگی کہ مجھے بھی اجازت دو تاکہ میں ان لکڑیوں پر چڑھ کر کچھ کہوں. یہ نہیں کہا اس ممبر پر، کہا ان لکڑیوں پر چڑھ کر کچھ بولنے کی مجھے اجازت دو. کیوں؟ اس لیے کہ سید الساجدین کی نگاہ میں وہ ممبر جہاں محمد و علی کے بیانات ان کا ہدف اور ان کا مقصد بیان نہ ہو وہ ممبر نہیں ہے، لکڑی ہے. اس لیے اس ممبر کا تقدس محفوظ رہنا چاہیے، اس ممبر سے ہمیشہ وہ بات ہونی چاہیے جو علی ولی اللہ پڑھنے والوں کو ایک دوسرے سے جوڑے اور دشمن کے مقابلے میں متحد کر دے. اگر ایسا نہیں ہے تو پھر ممبر پر شک ہونا چاہیے کہ یہ ممبر کسی اور کے لیے ہے، اور صاحب ممبر پر بھی شک ہونا چاہیے کہ یہ بھی کسی اور کے ایجنڈے پر کام کر رہا ہے. صلوات بھیجئے پر محمد و آل محمد. عزیزان گرامی، آج کی دنیا چیلنجز کی دنیا ہے، اور اہل البیت کا مکتب اس وقت علی کا مکتب پوری دنیا کے اندر. آج سے صرف 50 سال پہلے جائیں، صرف 50 سال پہلے علی کے مکتب، علی کے نظریے کو صرف ایک کتاب کی فکر کی حد تک، کتابی سوچ کی حد تک لوگ سمجھتے تھے، اس سے زیادہ اس کو جانتے نہیں تھے، کوئی نہیں جانتا تھا. جانتے ہوتے صرف اس حد تک کہ مسلمانوں میں ایک دھڑا شیعہ اثنا عشریہ ہے، بس اس حد تک. ان 50 سالوں میں وہ کون سی تبدیلی آئی کہ آج پوری دنیا میں آج کا فرعون، آج کا نمرود، آج کا ابو جہل، آج کا شداد، آج کا حامان، آج جب کھڑا ہوتا ہے تو وہ جب بات کرتا ہے تو سب سے پہلے اس کے سامنے مد مقابل کے طور پر سب سے بڑا چیلنج علی کا مکتب اور اس کا پیروکار ہوتا ہے. چاہے وہ امریکی ہو شداد اور فرعون، چاہے وہ سعودی ہو شداد اور فرعون، چاہے وہ بحرین کے شداد اور فرعون ہو، چاہے وہ نائجیریا کے شداد اور فرعون ہو، کسی بھی علاقے میں دیکھ لیں، آج کی دنیا میں 2018 اور 2019 میں پوری دنیا کے مقابلے میں، پوری دنیا کے مقابلے میں جو مکتب کھڑا ہے، جو نظریہ کھڑا ہے اور ڈنکے کی چوٹ پر کھڑا ہے، خاموشی کے ساتھ نہیں، بزدلی کے ساتھ نہیں، دب کر نہیں، ڈر کر نہیں، بلکہ سینہ تان کر اور چیلنج کر کے کہ کون ایسا مائی کا لال ہے جو علی کے بیٹوں کے سامنے کھڑا ہو سکے. یہ کون سا مکتب ہے؟ یہ آپ کا مکتب ہے جس میں اللہ نے آپ کو پیدا کیا ہے، علی کا مکتب. اس لیے یمن دیکھیے، یمن والوں کے پاؤں میں جوتے نہیں ہیں، نیچے شلوار نہیں ہے، دھوتی ہے، سر پہ کوئی وردی اور امامہ نہیں ہے بلکہ ایک پٹکا باندھا ہوا ہے، ہاتھ میں ایک کلاشنکوف ہے، لیکن پوری دنیا کے جدید ترین اسلحے کے مقابلے میں پوری طاقت کے ساتھ کھڑے بھی ہیں، اور 5 سالوں سے مسلسل آل یہود اور آل سعود دونوں کو ہر روز پچھلے دن سے بڑھ کر رسوا بھی کر رہے ہیں، ذلیل بھی کر رہے ہیں، خار بھی کر رہے ہیں، اور وہ اپنے زخم چاٹتے ہیں اور کچھ کرنے سے قاصر ہیں. کیوں ایسا ہے؟ اس لیے کہ ان کی رگوں میں علی کا خون دوڑتا ہے. کون یمنی؟ لبنان میں جائیں آپ، حزب اللہ کی شکل میں جس گروہ نے گزشتہ 35 سالوں سے امریکیوں کی ناک میں دم کر دیا اور پورے خطے میں انہیں ذلیل کیا، اسرائیلیوں کے ناک میں دم کیا اور پورے خطے میں انہیں ذلیل کیا، ان کا امتیاز کیا ہے؟ ان کا امتیاز یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں علی ولی اللہ وصی رسول اللہ. ان کا امتیاز یہ ہے، ان کا فخر یہ ہے،
اور صرف یہ جملہ نہیں ہے، عملاً عملاً آج کی کربلا میں حسین کے قدموں کو سامنے رکھتے ہوئے وہیں وہیں وہ چلتے ہیں جہاں جہاں حسین نظر آتے ہیں، اسے ہٹتے نہیں ہیں۔ یہ کیا ہے؟ یہ کربلا کی پیروی ہے، یہ علی ابن ابی طالب کی پیروی ہے۔ یاد رکھیے، جس قوم نے علی کو اپنا زندہ امام مانا، صرف تصوراتی نہیں، زندہ امام۔ زندہ امام کون ہوتا ہے؟ جو معاشرے کی ہدایت کرتا ہے، رہنمائی کرتا ہے، ہاتھ پکڑتا ہے، آگے چلاتا ہے اور رہنما بن کر بتاتا ہے یہ کرو اور یہ نہ کرو۔ جس قوم نے علی کو اپنا زندہ امام مانا، اس قوم کو اللہ نے کامیابیاں دی اور اس کے مقابلے میں جو بھی آیا رسوا ہوا اور ذلیل ہوا۔ لیکن جس نے صرف تعریفوں کے پل باندھے اور عملی میدان میں علی کے ساتھ کھڑا نہیں ہوا، اس کو شرمندگی کے علاوہ اور کچھ نہیں ملا۔ سرور بھیجیے بر محمد و آل محمد۔ عزیزان من، ذہن میں رکھیے گا کہ یہ جو ہمارا چہلم کا، محرم کا یہ جو سلسلہ ہے مجالس کا، یہ سلسلہ اسی لیے ہے کہ ہمیں علی سے جوڑ سکیں، ہمیں کربلا سے جوڑ سکیں، ہمیں علی سے لے کر مہدی آخر الزمان تک تمام ائمہ سے جوڑ سکیں، مہدی آخر الزمان کے نائب ان علماء کرام سے، مجتہدین اعظام سے، فقہا سے جوڑ سکیں جو اس دین کی حفاظت میں اس وقت بالکل فرنٹ لائن پر پوری طاقت کے ساتھ کھڑے ہیں، اور ان تمام نجس عناصر کو جنہیں کبھی آپ داعش کہتے ہیں، کبھی آپ طالبان کہتے ہیں، کبھی ان کا نام القاعدہ پڑ جاتا ہے، کبھی بوکو حرام پڑتا ہے، کس کون سی صنف ہے، کون سے لوگ ہیں جنہوں نے امت اسلامیہ کو اور ان مزارات کو، ان حرموں کو، ان مقدس مقامات کو ان تمام نجس عناصر سے پاک بھی رکھا، حفاظت بھی کی اور ان سب کا ستیاناس کر کے واصل جہنم بھی کیا؟ آپ کے وہ پاکیزہ علماء اور فقہا جن کے فتویٰ کی ایک تلوار نے عالمی استعمار کے بنائے ہوئے ان تمام خنزیروں کے تمام عزائم خاک میں ملا دیے۔ یہ آج کے دور کا سب سے بڑا معجزہ ہے، اور کل امام عصر نے تشریف لانا ہے۔ جب آپ تشریف لائیں گے تو اس وقت کون ان کا ساتھ دے گا؟ ہم اور آپ۔ اس لیے ہمیں اپنے آپ کو تیار کرنا ہے۔ اپنے آپ کو کیسے تیار کرنا ہے؟ قرآن کے ذریعے سے، اہل البیت کی محبت، مودت اور پیروکاری کے ذریعے سے، اپنے باطن کو پاکیزہ کر کے، اپنی زبانوں کو پاکیزہ کر کے، اپنی نگاہوں کو پاکیزہ کر کے، اپنے بچوں کو بھی علی اور آل علی کی محبت دودھ میں ملا کر پلائیں اور انہیں علی کے نام پر جینا سکھائیں۔ جب اس طرح سے آپ اپنی نسل تیار کریں گے تو یقین جانیے اگلے آنے والا زمانہ آپ کا اور آپ کی نسل کا زمانہ ہوگا۔ صلوات بھیجیے بر محمد و آل محمد۔ یہ ایام غم کے ایام ہیں، غم کے ایام۔ ایک تاریخی امیر المومنین کا واقعہ پڑھ کر، واقعہ سنا کر آپ کو، پھر میں دو چار جملے آپ کو مصائب کے سناتا ہوں۔ صلوات بھیجیے بر محمد و آل محمد۔ ذرا دیکھیے امیر المومنین کو اپنے ماننے والوں سے کس حد تک محبت ہے۔ امیر المومنین توبہ کرنے والوں کو بہت پسند کرتے ہیں، ان سے حباً شدیداً شدید محبت کرتے ہیں، شدید محبت۔ ایک شخص کو کوفہ میں، امیر المومنین کوفہ میں تھے ظاہر ہے چار سال کچھ مہینے، اور ان کی خلافت کا، ظاہری خلافت کا دور تھا۔ ایک شخص کو لایا گیا، کہا گیا کہ اس نے چوری کیا ہے۔ اس سے پوچھا گیا، اس نے اعتراف کیا۔ جب اعتراف کیا تو اس کی انگلیاں کاٹی گئیں، اس کی انگلیاں کاٹی گئیں، وہ کٹی ہوئی انگلیاں لے کر باہر نکلا۔ مسجد سے جب باہر نکلا، باہر ایک خارجی جس کا نام ابن کوا ہے، ابن کوا، اور علی کا سخت ترین جانی دشمن، اور امیر المومنین علی ابن ابی طالب پر
اللهم صل على محمد. بجلی چلی گئی ہے، سلوات بھیجنے کا ٹائم یہی ہے، اونچی آواز سے سلوات بھیجیں پر محمد و آل محمد. ہر شخص نہیں لائے کہ مدائے حیدر اغیار کو یہ طرز کلام آ نہیں سکتا، مر جائے گا منافق نہ پکارے گا علی کو، کیوں نہ پاک زبانوں پہ یہ نام آ نہیں سکتا. ماشاءاللہ علی حق نعرہ سلوات بھیجیں پر محمد و آل محمد. صلی علی محمد. لبیک کی صدا دونوں ہاتھ اٹھا کر پوری قوت کے ساتھ اب لگائیں نعرہ لبیک یا حسین کا. ایک دفعہ پھر سلوات بھیجیں پر محمد و آل محمد. نہیں، یہ جو آپ کی آواز ہے یہ آپ کی تعداد اور آپ کے شان کے مطابق نہیں ہے. اہل البیت کو سامنے رکھے، اونچی آواز سے پوری طاقت کے ساتھ پکارے اللہم صلی علی وعجل فرجہم. میں عرض کر رہا تھا کہ جب ابن قوہ نے دیکھا کہ امیر المومنین کا یہ ساتھی باہر آیا ہے اور اس کی انگلیاں کٹی ہوئی ہیں، تو یہ وہ موقع تھا جب وہ اپنا زہر اگل سکتا تھا. اس نے امیر المومنین کے اس سزا یافتہ شخص کو پکارا اور کہا، چونکہ پہچانتا تھا کہ یہ علی کے لشکر میں لڑتا رہا ہے، علی کے حامیوں میں سے ہے، علی کے محبوں میں سے ہے. آج علی نے اس کی انگلیاں کاٹی ہیں. نبی پاک کی ایک حدیث ہے، فرمایا کہ علی وہ ہے جس کی محبت ایسی چیز ہے کہ اگر وہ اپنے محب کی ناک بھی کاٹ دے تو وہ اس محبت سے پیچھے نہیں ہٹے گا، اور اگر کسی کے دل میں بغض علی ہے تو اگر علی پوری دنیا کی دولت بھی اس مبغض کو دے تو وہ علی سے محبت نہیں کر پائے گا. یہ حدیث ہے. جب ابن قوا نے دیکھا کہ یہ شخص اپنی کٹی ہوئی انگلیاں لے کر باہر نکل رہا ہے تو پوچھا، ہاں بھائی بتاؤ کس نے تمہاری انگلیاں کاٹی؟ طنز کے ساتھ. اس نے دیکھا اب علی سے محبت کے امتحان کا موقع ہے، انگلیاں کٹی ہوئی ہیں، درد کی شدت ہے، خون رس رہا ہے. ذرا تصور کریں، دیکھا کہ اب علی کی محبت کا حق ادا کرنے کا ٹائم ہے. اس منافق اور خارجی کے چہرے کی طرف دیکھا اور کہا، مجھ سے پوچھ رہے ہو میری انگلیاں کس نے کاٹی؟ کہا ہاں. تو کہا، پھر سنو، میری انگلیاں اس نے کاٹی جو امیر المؤمنین ہے، جو یعصوب الدین ہے، جو اللہ کی تلوار ہے، جو اللہ کا شیر ہے، جو اللہ کی حجت ہے زمین کے اوپر، جس کی محبت ایمان ہے اور جس کا بغض کفر ہے. ایک ایک کر کے علی کے فضائل بیان کرنے شروع کر دیے. ابن قوہ سر جھکا کر وہیں سے بھاگ گیا، یہ شخص اپنے گھر چلا گیا. شام ہوئی، امیر المومنین نے قمبر کو ساتھ لیا، اس شخص کے گھر پہنچے. جب اس شخص نے دیکھا امیر المومنین آئے ہیں، فوراً گھر میں بٹھایا. امیر المومنین نے مخاطب کر کے پوچھا کہ تم تو ہمارے محب تھے، تم تو ہمارے تھے، جو ہمارا ہوتا ہے وہ تو غلط کام نہیں کرتا، تو تم نے یہ غلط کام کیسے کیا؟ روتے ہوئے عرض کیا کہ یا امیر المومنین، میں 3 دن سے بھوکا تھا، میرے پاس کچھ بھی نہیں تھا، کوئی رستہ بھی نہیں نظر آیا، تو میں نے چوری کی. لیکن چوری کرنے کے بعد مجھے احساس ہوا کہ میں نے بہت غلط کام کیا ہے، اس لیے آ کر خود اعتراف کیا تاکہ میرا مولا مجھے سزا دے کر پاک کر دے، چونکہ علی کا موالی گناہ کے ساتھ نہیں جی سکتا.
علی کا موالی گناہ کے ساتھ نہیں جی سکتا. امیر المومنین نے اس کو سینے سے لگایا, کہا کہ آئندہ گناہ کرو گے, کہا نہیں, کہا وہ اپنی کٹی ہوئی انگلیاں لے آؤ. کٹی ہوئی انگلیاں لے آئے, سامنے رکھا دونوں ہاتھوں کو, ایک ہاتھ کی تمام انگلیوں کو ان کٹی ہوئی انگلیوں سے جوڑا, اوپر ہاتھ رکھا, بسم اللہ الرحمن الرحیم, ہاتھ اٹھاؤ, ہاتھ اٹھایا, پہلے کی طرح سے سالم ہاتھ تھے. امیر المومنین اپنے ماننے والوں اور اپنے عاشقوں اور اپنے محبوں سے خود بھی اس حد تک محبت کرتے ہیں. اب جب ایک اجتماع علی پر روئے, علی کی آل پر روئے, علی کی بیٹی کی بے کسی پر روئے, علی کے بیٹے حسین پر روئے, تو کیا علی ان کو بھلا سکتے ہیں؟ علی کبھی بھی نہیں بھلا سکتے. علی مہربان ہیں, علی رؤوف ہیں, علی سراپا مہر اور سراپا رحم ہیں. کیسے ہو سکتا ہے علی ان کی اولاد پر اشک بہانے والے اور گریہ و زاری کرنے والوں کو بھلا دیں؟ یہ ایام اہل البیت کے بہت زیادہ سختیوں کے ایام ہیں, بہت زیادہ سختیوں کے, یعنی مصیبتوں کے لحاظ سے اگر دیکھا جائے, مسائل کے لحاظ سے اگر دیکھا جائے, تو کربلا کی مصیبتیں ایک طرف, لیکن شام کی مصیبتیں کربلا کی مصیبتوں کی نسبت بہت زیادہ ہیں. شام میں بدن قتل ہوئے ہیں اور ایک ہی دفعہ سر تن سے جدا ہوا ہے, لیکن شام کا رستہ تو وہ ہے جہاں پر قدم قدم پر اہل البیت سر کٹاتے رہے پھر جیتے رہے, مرتے رہے پھر جیتے رہے. اس لیے جب صحابی آیا امام سجاد کی بارگاہ میں منحال اور عرض کیا میں ملنا چاہتا ہوں, ان کو لے گئے, دیکھا سامنے ایک تشت ہے, تشت میں پانی ہے, پانی کو دیکھ کر رو رہے ہیں, اور رو بھی کیسے رہے ہیں, آنکھوں سے خون کے آنسو گر رہے ہیں. میں یہاں پر ایک واقعہ سنا دوں, آیت اللہ العظمیٰ حکیم کے پاس ایک جوان آیا, کہا کہ ہم نے سنا ہے اور پڑھا بھی ہے کہ سید الساجدین کربلا کے بعد 61 ہجری سے لے کر 95 ہجری تک 35 سال مسلسل خون کے آنسو روتے رہے, کیا یہ حقیقت ہے یا پھر مبالغہ ہے؟ وہ سر جھکایا, انہوں نے آیت اللہ العظمیٰ حکیم نے سر جھکایا, پھر بے اختیار رو پڑے اور روتے ہوئے ان کی ہچکیاں بلند ہوئیں. روتے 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 کافی دیر بعد ان کے رونے کی آواز تھمی, جیب سے رومال نکالا, آنکھوں سے آنسو پہنچے, سامنے رکھا, تو دیکھنے والوں نے دیکھا سارا رومال خون سے تر تھا. خون سے تر رومال دیکھ کر پوچھا کہ یہ کیا ہوا؟ کہا کہ دیکھو میں کربلا میں نہیں تھا, میں شام و کوفہ کے بازاروں میں نہیں تھا, میں نے وہ مظالم اپنی ان آنکھوں سے نہیں دیکھے, لیکن آج بھی جب یاد کرتا ہوں تو خون کے آنسو آنکھوں سے بہنے لگتے ہیں. سید الساجدین تو وہ ہیں جنہوں نے اپنی آنکھوں سے یہ سارے ظلم ہوتے ہوئے دیکھے. اس لیے جب منحال آیا اور دیکھا سید الساجدین کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں, رو رہے ہیں, سامنے پانی کا تشت ہے, تو عرض کیا یا ابن رسول اللہ اتنا عرصہ گزر گیا آپ اب تک رو رہے ہیں؟ کہا کہ تم نے جفا کیا میں نہ روؤں. کہا کہ روئے لیکن شہادت تو آپ کی میراث ہے, جب شہادت میراث ہے تو پھر اتنا رونا کیوں؟ کہا کہ ہاں شہادت ہماری میراث ہے, لیکن بہنوں اور بیٹیوں کا ننگے سر بازاروں میں پھرایا جانا ہماری میراث تو نہیں ہے. پوچھا یا ابن رسول اللہ کیسے؟ کہا کہ ہم تو جب شام اور کوفہ کے بازار میں لائے گئے تو اس طرح سے لائے گئے جیسے عیسائی اور یہودی قیدیوں کو لایا جاتا ہے. جب ہمیں شہر میں داخل کیا گیا تو مسلمان دونوں طرف کھڑے تھے, ان کے ہاتھوں میں کچرا تھا, ان کے ہاتھوں میں پتھر تھا, ان کے ہاتھوں میں جلتے ہوئے انگارے تھے, وہ پھینکتے تھے, ہمارے ہاتھ پسے گردن بندے ہوئے تھے, وہ انگارے جب ہمارے جسموں سے لگتے ہم جلتے, لیکن اپنے اس جلنے کو بجھا نہیں سکتے تھے. اس کیفیت میں جب ہمیں عوام کے ہجوم سے گزارا جا رہا تھا,
میری پھپھی زینب نے شمر سے کہا شمر ان سروں کو ذرا دور لے جاؤ. کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ یہ جو تماشائی ہیں جب ان کی نگاہ ان کٹے ہوئے اور نیزوں پہ اٹھے ہوئے سروں پر پڑتے ہیں تو وہ وہاں سے واپس ہمارے سروں کو دیکھتے ہیں. ہماری غیرت گوارا نہیں کرتی. لیکن شمر نے بجائے اس کے کہ ان سروں کو وہ دور لے جاتا مزید وہ قریب لے آیا. اس کیفیت میں جب نبی کی بیٹیوں کا تماشا شہر شہر اور گلی گلی دکھایا جائے تو پھر بتاؤ کہ کیا یہ بھی ہماری میراث تھی؟ کیا اس کو دیکھ کر بھی ہم صبر کر سکتے تھے؟ عزیزان گرامی یہ قافلہ آگے بڑھتا رہا یہاں تک کہ شام پہنچا اور شام میں ایک خرابے میں انہیں جگہ دی گئی. لیکن خرابہ کیسا تھا؟ تاریخ نویسوں نے لکھا ہے کہ خرابہ ایسا تھا جس کے اوپر چھت نہیں تھی. ایسی بلڈنگ ایسی دیواریں جو ٹوٹی پھوٹی تھیں چاروں طرف سے محاصرے میں لیکن اس کے اوپر چھت کوئی نہیں تھی. اس لیے اگر بارش ہوتی تو یہ قیدی بارش سے اپنے آپ کو بچا نہیں سکتے تھے. اگر دھوپ پڑتی تو دھوپ سے بچا نہیں سکتے تھے. بعض لوگوں نے لکھا ہے کہ جب صبح سویرے پرندے اوپر سے گزرتے تو سکینہ اٹھ کر پھوپھی کے پاس آتی زینب سلام اللہ علیہا کے پاس اور پوچھتی کہ پھوپھی اماں یہ پرندے صبح صبح کہاں جاتے ہیں؟ جواب دیتی یہ اپنے گھروں سے نکلتے ہیں دانا چگنے کے لیے شہر میں ادھر ادھر پھیلتے ہیں. پھر پوچھتی یہ شام کو کہاں جاتے ہیں؟ جواب ملتا یہ شام کو اپنے گھروں کو لوٹتے ہیں. جب یہ جواب ملتا تو سکینہ پوچھتی پھوپھی اماں کیا ہمارا کوئی گھر نہیں ہے؟ کیا ہم اپنے گھر نہیں جا سکتے؟ اس کیفیت میں چند عرصہ گزرا چند دن گزرے. ہندا یزید کی زوجہ ہے یزید کی بیوی ہے لیکن بچپنے میں عیسائی تھی عیسائی خاندان کی بیٹی. بیمار ہوئی اطباء نے جواب دے دیا کسی نے کہا کہ علی کے گھرانے کے پاس جاؤ وہاں پر تمہیں شفا مل سکتی ہے. آیا مدینہ اس بچی کو لے کر اس کا باپ آیا مدینہ امیر المومنین کے گھر آیا اور پوچھا یہی گھر ہے؟ جواب ملا ہاں. امیر المومنین سے مخاطب ہو کر کہا کہ مجھے اپنی اس بچی کی صحت یابی چاہیے. آپ نے امام حسن اور امام حسین کو بلایا. امام حسین سے فرمایا کہ ایک تشت پانی کا لے کے آؤ. تشت لائے اس بچی کو کھڑا کیا اس کے سر پر امام حسین نے پانی انڈیلا اور اس کو پانی میں تر کیا. امیر المومنین نے دعا کی بچی ٹھیک ہو گئی. جب بچی ٹھیک ہو گئی والدین اسلام لے آئے بچی کو اس خاندان کے حوالے کر دیا. یہ بچی اسی گھرانے میں ایک عرصے تک پلتی رہی. اس کے بعد پھر اس کے والدین کو واپس دے دیا گیا. قسمت کا کھیل یہ شام پہنچے شام میں یزید سے اس کی شادی ہو گئی. آج وہ یزید کے حرم میں اس کی بیوی کی حیثیت سے رہ رہی ہے. جب اس کو خبر ملی کہ ایک اس طرح کا لٹا پٹا قافلہ یہاں پر آیا ہے اور اس میں بچے بھی ہیں عورتیں بھی ہیں تو وہ رحم دل تھی اس لیے کہا کہ چلو ان کو ذرا کھانا کھلاتے ہیں. کھانا لے کر اپنی کنیزوں کے ساتھ آئی اور جب اس خرابے میں پہنچی تو اپنے ساتھ تخت ساتھ لائی تخت کے اوپر بیٹھی اور کہا کہ یہ کھانا ان بچوں کو کھلاؤ اپنی کنیزوں سے. جب یہ کہا تو زینب سلام اللہ علیہا نے دیکھا اور پہچان لیا کہ یہ کون ہے. ام کلثوم سے پوچھا بہن ام کلثوم تم نے پہچانا یہ کون ہے؟ کہا نہیں میں نے نہیں پہچانا. کہا غور سے دیکھو یہ وہی ہندا ہے جو ہماری کنیز تھی. خاموش ہوئے کچھ دیر گزری. جب کھانا بٹنے لگا تو زینب سلام اللہ علیہا نے بچوں کو کھانا لینے سے روک دیا. کہا کہ ہم پر صدقہ حرام ہے ہم یہ کھانا نہیں کھا سکتے. جب یہ کہا تو خاتون خاموش ہو گئی. کہا کہ اچھا تم یہ بتاؤ کہ کس شہر سے تم لائی گئی ہو؟ کہا کہ ہمارا تعلق مدینہ سے ہے. جب کہا مدینہ سے تو کہا مدینہ تو عربی میں ہر شہر کو کہتے ہیں کس مدینہ سے؟ کہا مدینۃ الرسول سے. جیسے ہی کہا مدینۃ الرسول سے تو ایک دم کھڑی ہو گئی تخت سے نیچے اتری اور زمین پر بیٹھ گئی. کہا تم زمین پر کیوں بیٹھی؟ کہا کہ تم نے نام ہی ایسی پاک جگہ کا لے لیا ہے تو میں کیسے تخت پر بیٹھوں؟ پھر اس کے بعد کہا اچھا تو تم کبھی کوچے بنی ہاشم میں محلے بنی ہاشم میں گئی ہو؟ کہا ہاں ہمارا تعلق اسی محلے سے ہے. کہا اچھا پھر میرے مولا حسین اور میری مالکن زینب کو پہچانتی ہو؟ جیسے ہی یہ جملہ کہا
بچے بھی رونے لگے، زینب کی بھی رونے کی آواز بلند ہوئی، کہا کہ ہندا جس زینب کو تم پوچھ رہی ہو وہ زینب میں ہی تو ہوں، جب کہا میں ہوں تو کہا رسول کی بیٹی اگر وہ زینب آپ ہیں تو پھر میرے مولا حسین کہاں ہیں؟ جیسے ہی کہا مولا حسین کہاں ہے زینب تڑپ اٹھی، کہا کہ اپنے شوہر سے پوچھو شہر کے باہر جو سر لٹکا ہوا ہے وہ میرے بھائی حسین کا کٹا ہوا سر. انا للہ و انا الیہ راجعون وسیعلم الذین ظلموا ایہ منقلب ینقلبون.